بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے فضل و کرم اور رحمت سے شکر سے آج کا ولا کرتے ہیں شروع. اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب بھی نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور لائک بھی اور شیئر بھی کریں. ہاں جی, تو ابھی جناب ماشاء اللہ جناب جوان بھی یہ بھی ریڈی ہو چکے ہیں جناب. ابھی جناب جا رہے ہیں ماشاء اللہ شادی پر جناب. آج ہمارے گاؤں میں جناب بہت بڑھیا شادی ہے جناب. چار دلوں کی شادی اکٹھی جناب. اچھا, چار شادیاں اکٹھی ہیں جناب. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. تو ابھی جناب یہ تیار ہے, ابھی چلتے ہیں آپ تو آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں جناب. جنتا انتظار کر رہی ہے ہمارا. بولو آپ. اچھا شادی پہ جا رہے ہیں آج؟ ہم صاحب آج شادی پہ جا رہے ہیں اور موہت صاحب بھی اور الیانی صاحب بھی جناب پورے تیار ہیں ابھی. ٹھیک ہے جناب, چلو جی. تیار ہو شادی واسطے؟ اچھا کتنے کتنے جا رہے ہو؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے جناب. ابھی جناب کھا کے ویلی ہو چکی ہے عوام ساری جناب. ابھی وہ دلہے کھڑے ہیں ادھر, آپ کو لے چلتے ہیں ادھر جناب, گھبرانا نہیں آپ. ابھی آپ کو لے چلتے ہیں ادھر جناب اس سائڈ پر, ٹھیک ہے, دلہوں کے پاس. ایئر بلو ادھر بھی آئیں گے. ابھی دونوں کے پاس چلتے ہیں جناب. ابھی جناب ماشاء اللہ جناب دولہے جناب یہ دیکھیں جناب, کیونکہ ابھی رش بہت ہے, دولہے گرج پڑ رہے ہیں جناب, گرج دبک رہے ہیں. اچھا تو بھی ہے بندہ؟ ہے بندہ بھی داخل. مہمان چند دن کا جناب ساڈے کو. اچھا نومی صاحب بھی ہے. تو نومی صاحب پتہ نہیں کہ یاد آ گیا شروع ہو گئے. ہمارے مسٹر پانکو صاحب بھی آئیں گے. ادھر آنا جناب دھولے ویلے ہو لین دیو تو پھر اسی ملیں گے جا کے. ٹھیک ہے, سونی جی ویڈیو بنا کے سارے اکٹھے کر کے چار دھولیا نو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جناب, ٹھیک ٹھاک. ٹھیک ٹھاک. وہ کیمرے کا کمال ہے سارا, کیمرے کا کمال. میں کون کیٹا دلیا گھر تھلے. نہیں نہیں آج نہیں, انہوں سارے اکٹھے کرے تو پھر ہی کرنا. نہیں نہیں ماشاء اللہ جناب یہ دیکھیں جناب, ایک دو تین چار ماشاء اللہ سبحان اللہ. تو چاروں دھلے دھلے ہیں جناب ماشاء اللہ. جناب بالکل تھی آ رہے پرفیکٹ آ رہے, گھبرانا نہیں بات. ماشاء اللہ جناب یہ دیکھیے جناب شادی. سبسکرائب کریں, لائک کریں. جانا ہے ہم نے وہاں پہ دیکھنی ہوتی ہے. یہ ہمارے جناب یہ دبئی والے فرینڈ ہیں ماشاء اللہ جناب. دبئی والے فرینڈ ہیں, یہ بھی فرینڈ ہیں راج راج صاحب اور ماشاء اللہ جناب. تو ابھی یہ جناب شادی وغیرہ کھانے کے لیے آئے ہوئے ہیں دبئی سے جناب. ٹھیک ہے,
تو ابھی جناب دولہے ماشاء اللہ جناب دیکھے جناب ابھی سیر سپاٹے کے لیے نکلے ہیں باہر جناب تھوڑا سا گھومنے پھرنے کے لیے تصویریں کھینچنے کے لیے نظر آ رہا ہے